گزارش کر رہا ہوں اپنے فہرست کا. پہلا پیشان یعنی جناب محسن اعظمی سلم ہوں سے مونس اعظمی سلم ہوں, وہ تشریف لائیں. آپ حضرات سے گزارش ہے میں سلوات سے استقبال کریں. کہ محراب ہے شریک تو ممبر شریک ہے. عظمت سلوات دیکھیے. کہ محراب ہے شریک تو ممبر شریک ہے, کوثر شریک مالک کوثر شریک ہے. کہ محراب ہے شریک تو ممبر شریک ہے, کوثر شریک مالک کوثر شریک ہے. تو صلوات وہ عمل ہے کہ جس میں ہمارے ساتھ اللہ لا شریک بھی ہو کر شریک ہے. بابا دے بلند صلوات پڑھیے پر محمد والے محمد. کہ دشت میں کردار کا سورج اگائیں گے حسین, کہ دشت میں کردار کا سورج اگائیں گے حسین, جون کا رخ چاند سے روشن بنائیں گے حسین. کہ دشت میں کردار کا سورج اگائیں گے حسین, جون کا رخ چاند سے روشن بنائیں گے حسین. تو ہو اگر ہمت تو دیکھے روک کر فوج یزید, بے خطر میدان میں جائیں گے آئیں گے حسین. کہ ہو اگر ہمت تو دیکھے روک کر فوج یزید, بے خطر میدان میں آئیں گے جائیں گے حسین. کہ بے خطر میدان میں آئیں گے جائیں گے حسین. تو اے ابو سفیان کے پوتے نکر بیعت طلب, ورنہ کیا اوقات ہے تیری بتائیں گے حسین. کہ اے ابو سفیان کے پوتے نکر بیعت طلب, ورنہ کیا اوقات ہے تیری بتائیں گے حسین. تو دے کے جو قربانیاں بخشی نمازوں کو حیات, کہ دے کے جو قربانیاں بخشی نمازوں کو حیات, جب آزان دے گا مؤذن یاد آئیں گے حسین. سلوات پڑھیے محمد والے. کی صورت ہے جو نبی کی وہ صورت حسین کی, کی صورت ہے جو نبی کی وہ صورت حسین کی, سیرت ہے جو نبی کی وہ سیرت حسین کی, کہ سیرت ہے جو نبی کی وہ سیرت حسین کی. تو تیروں کی چھاؤں میں ہے مسلح بچھا ہوا, کہ تیروں کی چھاؤں میں ہے مسلح بچھا ہوا, قائم ہے وقت عصر جماعت حسین کی, کہ قائم ہے وقت عصر جماعت حسین کی. تو ایک سر کا تھا سوال, 72 کا سر دیا, اے آسمان دیکھ سخاوت حسین کی, کہ اے آسمان دیکھ سخاوت حسین کی. تو ہو کر شہید دین کو بخشی ہے زندگی, کہ ہو کر شہید دین کو بخشی ہے زندگی, اسلام کی بقا ہے شہادت حسین کی. سلوات پڑھو.